بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فرنس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن ورلڈ. سو فرنس، فیشن ورلڈ کا خوش آمدید کہتی ہوں. کیسا آپ سب لوگ، امید کرتی ہوں کہ خیریت ہوں گے. سو فرنس، چلیے ویڈیو کی طرف دیکھتے ہیں. آج میں آپ لوگوں کے لیے ویڈیو میں بہت ہی پیارے سے فل ڈریس لے کر آئی ہوں بیبیز کے لیے. اس سے آپ کو میچنگ کے آئیڈیاز بھی ملیں گے، بیبی ڈریس کے آئیڈیاز ملیں گے، جو کہ میں امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئیں گے. سو فرینڈس، ویڈیو مکمل ضرور دیکھیے گا کیونکہ مکمل ویڈیو میں آپ کو بہت ہی پیارے بہت ہی خوبصورت سے بیبی فراکس کے آئیڈیاز ملنے والے ہیں، بیبی ڈریس آئیڈیاز، جو کہ میں امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئیں گے. ویڈیو مکمل ضرور دیکھیے گا کیونکہ آپ کو اس سے کلر کمبینیشن اینڈ کلر کنٹراسٹ کا آئیڈیا ہوگا. تو یہ دیکھیں بلیک کے ساتھ ریڈ کا کنٹراسٹ کتنا پیارا لگ رہا ہے. اور اس طرح آپ کو اینڈ تک بہت ہی پیارے سے بیبی ڈریس کے آئیڈیاز ملنے والے ہیں. سو فرینڈس، ویڈیو اچھی لگتی ہے اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، میری ویڈیو کو شیئر کیجیے گا اپنے گھر والوں میں، اپنے دوستوں میں، تاکہ ان خوبصورت آئیڈیاز کو دیکھیں اور ان کا فائدہ اٹھا سکیں، اپنے بیبیز کے لیے بھی اس طرح کے پیار پیار سے ڈریس اسٹچ کروا سکیں اور اپنے کیوٹ کیوٹ بیبیز کو پہنا سکیں. سو فرینڈس، ابھی تک جن لوگوں نے میرے چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ پلیز میرے چینل سبسکرائب کرو. جن لوگوں نے میرے چینل سبسکرائب کر دیا ان کا میں دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں. میرے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا، میری ویڈیو پہ کمنٹ بھی کیجیے گا کہ آپ کو یہ والی ویڈیو کیسی لگی اور نیکسٹ ویڈیو آپ کون سی دیکھنا چاہتے ہیں، اس کے بارے میں مجھے کمنٹ ضرور کیجیے گا. کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ آپ کو یہ والی ویڈیو میری کیسی لگی اور نیکسٹ ویڈیو آپ کون سی دیکھنا چاہتے ہیں. نیکسٹ ویڈیو کا آئیڈیا بھی ضرور دیجیے گا مجھے. یہ دیکھیں کتنا پیارا لگ رہا ہے، اسکن کے ساتھ وائٹ کا کنٹراسٹ بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے اور یہ بھی بہت زیادہ پیارا ہے. اس طرح کے مکمل ویڈیو میں آپ کو اچھے اچھے آئیڈیاز ملیں گے. ویڈیو مکمل ضرور دیکھیے گا. سو فرینڈز، آپ لوگ اپنا خیال رکھیے گا، تو وہ یاد رکھیے گا، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ میرا ویڈیو. فیشن ورلڈ آپ سے اجازت چاہتا ہے. اللہ حافظ فرینڈز، بائے بائے.